Alhamdulillah Rabbil Alameen As-salatu was-salamu ala ashraf al-anbiya'i wal-mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa ali baytihi wa man attaba'a sunnati ajma'in A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli Alhamdulillah Allah ta'ala ke fazl o karam se aaj surah nooh aur surah ibrahim ka bayan hoga surah nooh jo ke 71vi surat hai 71st surat hai tartib o reveal mein tartib o nuzul mein aur ye makki surat hai aur isme tilawat ke hisab se bhi ye 71ve number par hai 71 position pe aur isme 28 ayatein hain Allah subhanahu wa ta'ala se dua hai se qubool farmaye isme Allah subhanahu wa ta'ala ne hazrat nooh alaihi salam ka jo manzar pe kashi ki hai ki unke sath kya mamla hua unki qaum ke sath kya mamla hua aur jo hamari samajh mein aur jo taleem hai ulama ka kehna hai aur jo tafsir aur hadith mein bayan hota hai quran mein bhi ke hazrat nooh alaihi salam ko Allah ta'ala ne 950 saal diye tabligh ke liye aur usme unhone din raat mehnat ki humne to ek din bhi nahi kari agar hum gaur kare to humne usme deen ke liye koi apna waqt nahi lagaya jabki huzur ki baat koi nabi nahi hazrat nooh ke baad to huzur ka aana tha aur kai anbiya ikram alaihim assalam tashreef laaye aur to aapne apni qaum ko jab ittihad tak ki daawat di to wo pareshan ho gaye लोगों ने आपके साथ वो اخلاق बरपा किया जो कि हम देखते हैं अब एक अंदाजा लगाएं कि अगर एक इंसान 950 साल तक के कह रहा है कि अल्लाह का अजाब आएगा अल्लाह का अजाब आएगा अजाब आके नहीं दे रहा है जब अजाब नहीं आ रहा तो लोग जो हैं वो सब ने कुछ नहीं ये तो ऐसी बातें करते रहते हैं ये नाऊज़ बिल्लाह आपको बुरा भी कहा दीवाना भी कहा जैसे हर नबी को कहा और फिर आपको धमकियां भी दी फिर आपके खिलाफ साजिशें भी की और आपसे परेशान होकर के रोकना भी चाहा तो आपके पर कहा जाता है बयानात में कि तकरीबन 80 के करीब लोग ईमान लाए बाकी कोई नहीं तो नूह अलैहि सलाम ने तंग आकर अल्लाह ताला से अपनी कौम को बददुआ दी और अपने लिए अपने वालिदैन के लिए दुआ की ये दो मामलात किए नबी ने इस सूरत में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे और फिर उसमें अल्लाह सुभान ताला से इन्होंने एक जिक्र किया इस्तिगफार का इस्तिगफार एक ऐसा अमल है जो कि तमाम चीज़ों से इंसान को अल्लाह ताला फरमाते हुजूर की हदीस है कि अल्लाह ताला बंदे के गुनाहों को माफ़ फरमाता है जो सुबह शाम में इस्तिगफार हुजूर ने 100 बार की तरबियत फरमाई कुछ उलमा का कहना है हदीसों के मुताबिक 70 बार भी करना चाहिए सुबह शाम कि आदमी से जो दानिस्ता या दानिस्ता खताएँ हों वो इस्तिगफार करने से माफ़ हो जाती हैं आयत को समाप्त फरमाएँ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا کہ پیشتر اس کے کہ ان پر درد دینے والا عذاب واقع ہو اپنی قوم کو ہدایت کر دو قال یا قوم انی لکم نذیر مبین انہوں نے کہا کہ بھائیو میں تم کو کھلے طور پر نصیحت کرتا ہوں ان اعبدوا اللہ واتقوہ واطیعون کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو اور میرا کہا مانو يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون وہ تمہارے گناہ بخش دے گا اور موت کے وقت مقرر تک تم کو مہلت عطا کرے گا جب اللہ کا مقرر کیا ہوا وقت آ جاتا ہے تو تاخیر نہیں ہوتی کاش تم جانتے ہوتے ان چار آیتوں میں اللہ سبحانہ وتعالی نے نوح علیہ السلام کا ذکر اس طرح سے شروع کیا ہے کہ بے شک ہم نے بھیجا نوح کو اپنی قوم کے پاس طرف تاکہ اپنی قوم کو ڈرائیں قبل اس کے کہ اللہ کا عذاب ان پہ آئے کیونکہ وہ گمراہ تھے کفر کرتے تھے شرک کرتے تھے اور دوسرے گناہی برائیوں میں مبتلا تھے اور انہوں نے کہا کہ اے قوم یا قوم انہوں نے کہا میری قوم کے لوگوں بے شک میں تمہیں ڈرانے والا اور کھلی نصیحت کرنے والا ہوں کھلے طور پہ تاکہ تم اللہ کی عبادت کرو ایک ان کا کام تھا ایک گناہ تھا ان کا شرک ایک تو وہ بہت بڑا گناہ کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے اور دوسرا وہ اپنے ہاں طاقتور جو تھا کمزور کو دباتا تھا اور ظلم کرتے تھے اور پھر اس پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ فَاعْبُدُوا اللَّهَ وَاتَّقُوهُ
अल्लाह ताला की इबादत करो और फिर उसे तकवा भी इख्तियार करो, औतियन और मेरी अताअत करो, मेरा कहा मानो, यानी मैं रसूल हूँ अल्लाह का, जो मैं तुमसे कहता हूँ वो मानो। या फिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम, ताकि अल्लाह सुभान व तआला तुम्हारे गुनाहों में से गुनाह बख्श दे। और युअख्खिर इला अजल मुसम्मा युअख्खिरुकुम, ताकि तो तुम्हारी मौत को मुअख्खर कर दे, और जब भी तुम्हारी मौत हो तो वह खैर की मौत हो, क्योंकि मौत तो हर हालत में आनी है, लेकिन ये कि ईमान की हालत में मौत हो। इन्ना अजल अल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख्खिर, और जब अल्लाह का हुक्म आ जाता है, क़यामत का भी हुक्म आएगा, और जब वो आएगा, या मौत किसी के लिए हुक्म होती है, फिर वो टलता नहीं। लव कुंतुम तअलमून, अगर तुम इस बात को जानते हो। और फिर उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम का ये दर्दनाक दुआ है, पर दुआ है अल्लाह ताला से कलाम है कि 950 साल मैंने अल्लाह इनको दावत दी इस्लाम की, तेरे दीन की तरफ लाया, और इन्होंने इस बात को नहीं माना। और आप देखिए कि उनका अपना बेटा, एक बेटा, उनके बेटों में से एक बेटा, कहा जाता है चार, लेकिन अगर हिसाब लगाया जाए तो फिर 5 बेटे बनते हैं। और एक जो है आपकी बीवी, जो कि बीवियों में से एक बीवी थी जिसने ईमान नहीं लाया, तो ये 2 कैफियात हुई हैं उनके साथ। और इससे अंदाज़ा ये होता है कि नबी और रसूल, जो कि इतने बड़े कहा जाता है उनको आदम इंसानी, क्योंकि उनकी बददुआ के बाद सारी इंसानियत ख़त्म हो गई थी, फिर उसके बाद इनके 4 बेटों से इंसानी नस्लें शुरू हुई हैं। तो ये एक अहम सी चीज़ है जिसको कि आदमी तसव्वुर में रखना चाहे और इस बात को ख्याल रखना चाहिए। सुनिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला अगली आयत में क्या फरमाते हैं। قَالَ رَبِّ إِنِّي دَعَوْتُ قَوْمِي لَيْلًا وَنَهَارًا। जब लोगों ने ना माना तो नूह ने अल्लाह से अर्ज की कि परवरदिगार, मैं अपनी कौम को दिन रात बुलाता रहा। فَلَمْ يَزِدْهُمْ دُعَائِي إِلَّا فِرَارًا। लेकिन मेरे बुलाने से वो और ज्यादा गुरेज करते रहे। وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا। جب मैंने उनको बुलाया कि तौबा करें और तू उनको माफ फरमाए, तो उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे ली और कपड़े ओढ़ लिए और अड़ गए और अकड़ बैठे। फिर मैं उनको खुले तौर पर भी बुलाता रहा। और जाहिर और पोशीदा हर तरह समझाता रहा। فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا। और कहा कि अपने परवरदिगार से माफी मांगो कि वो बड़ा माफ करने वाला है। तो आयत नंबर 5 से 10 तक के अल्लाह सुब्हानहु व तआला के नबी नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी तकलीफ का इजहार किया कि या रब मैंने अपनी कौम, या रब इन्नी दावत, मैंने अपनी कौम को दावत दी रात दिन, और फिर उनसे उन्होंने क्या किया, बजाय इसके कि वो हिदायत ले लेते। और हमारे यहाँ भी यही होता है, जब कोई दीनदार आदमी आपको आकर के बोलता है दीन पे अमल करो, तो हम उसको टालते हैं और उसको मजाक उड़ाते हैं, तमस्कर उड़ाते हैं। तो इस बात का एहतियात रखना चाहिए कि ये नूह अलैहिस्सलाम के साथ काफिरों ने किया था, मुसलमान ये नहीं करे। आप किसी मुसलमान को, कोई आपके पास दावत देने आए, आप उसको इखलाक से बोलें कि मैं दीन पे कायम हूँ, आपकी दावत की ज़रूरत नहीं, आप किसी और को समझाएं। लेकिन हाँ, दीन को अगर जमात करके किया जाए तो आसान हो जाता है लोगों के लिए, क्योंकि एक दूसरे की हिम्मत बढ़ती है। फलम यज़िद दुआई अल्लाह फरारा, फिर वो मेरी इसके बाद दुआ दावत के बाद होता गया था वो और फरारी होते रहे उससे। वन्नी कुल्लमा दावत हम ले तफ़र हम जाल वसाब हम फ़ी आज़ान हम वस्ताग़शाउ सियाब हम व असर वस्तकबार। और ऐसा भी वक्त आया कि जब मैं उनको इतने तंग आया, आप अंदाज़ा लगाएं 950 साल के लिए किसी को आप बताएं कि जब अल्लाह का अज़ाब आएगा, अल्लाह का अज़ाब आएगा, और कोई अज़ाब ना आए तो आप बोलेंगे पागल है, दीवाना है। और लोग अपने क्या करते थे, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कुछ बोलना चाहते थे तो लोग कानों में उंगलियां भर लेते, हमें नहीं सुनना इनकी बात। और अभी कोई और होता तो वो क्या करता, रास्ते में उनको देखता तो अपने चेहरे पे ढांप लेता था, चादर लपेट करके रास्ता बदल के निकल जाता था, जो आजकल हम करते हैं। तो ये बड़ी एहतियात से इस बात पर तवज्जो करने की ज़रूरत है। और फिर फरमाया सुमा इन्नी दावत हम जा रहा, फिर मैंने उनको दिन रात ही नहीं बुलाया, फिर मैंने उनको अलल ऐलान भी दावत दी और उनको राज तौर पर पोशीदा तौर पर एक एक के पास जा करके उनको दावत दी। और फिर उनको ये कहा अस्तग़फिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ़ारा, तुम अपने रब से इस्तग़फ़ार करो, बेशक वो है मग़फ़रत करने वाला। इस बात पर एक वाक़िया इमाम अहमद इब्न हंबल का याद आता है, और हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की इसमें एक वाक़या
حضرت امام حسن علیہ السلام کا واقعہ یہ ہے کہ ان کے پاس ایک آدمی آیا, اس نے کہا کہ میری اولاد نہیں ہے. آپ نے کہا استغفار کر, اللہ تو یہ اولاد دے گا. ایک نے آیا کہنے لگا مجھے بیٹا چاہیے, یہ شاید اسی نے کہا کہ مجھے بیٹا چاہیے, تو آپ نے کہا استغفار پڑھا کر. ایک آیا کہنے لگا میرا مال مویشی کم ہے, انہوں نے کہا استغفار کر. ایک آیا اس نے کہا میری کھیتی میں پھل نہیں آتا, آپ نے کہا استغفار پڑھا کر. ایک نے آ کے کہا کہ بارش نہیں ہو رہی ہے اور قحط سالی ہو رہی ہے, تو آپ نے فرمایا استغفار پڑھا. تو آپ کے پاس امام حسن کے پاس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا امام کیا معاملہ ہے, ہر بات پہ آپ استغفار ہی کہتے ہیں, ہر ایک کا ایک ہی علاج بتاتے ہیں. آپ نے کہا سورہ نوح کے اندر تم نے نہیں پڑھا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو آیت نمبر 11 سے ہم سنیں گے. اور دوسرا معاملہ, دوسرے جو واقعہ ہے وہ ہے حضرت امام احمد ابن حنبل کا, کہ وہ ایک جگہ سفر پہ گئے, اور یہ واقعہ شاید میں پہلے بھی آپ کو بیان کر چکا ہوں. تو آپ جب سفر پہ تشریف لے گئے تو آپ کو رہنے کے لیے جگہ نہیں تھی, تو آپ مسجد میں گئے, نماز پڑھی, چاہا کہ مسجد کے امام سے اجازت لے لیں, لوگوں سے انتظامیہ سے کہ سو سکیں, جبکہ مسجد کا قانون یہ تھا کہ رات کو وہاں سونا منع ہے. تو انہوں نے ان کو اٹھا کر کے دھکا دے کر کے باہر نکال دیا, لا کر کے سڑک پہ بٹھا, دروازے پہ بٹھا دیا اور تالا لگا دیا. تو ابھی یہ اسی کیفیت میں تھے کہ کیا کروں نہ کروں, بھوکے بھی تھے اور کچھ معاملہ بھی نہیں تھا اور سونے کی جگہ نہیں تھی, تھکن تھی سفر کی. عموماً لوگ سفر میں لوگوں کا مدد کرتے ہیں, لیکن انہوں نے ان کو اور بھی مدد کی کوشش نہیں کی. یہ اللہ کے کام ہیں, بڑے عجیب عجیب سے ہوتے ہیں. امام احمد ابن حنبل کے ساتھ یہ واقعہ ہوا اور جب لکھا گیا ہے بکوں کتابوں. تو ابھی یہی کیفیت میں تھے, پڑے ہوئے تھے, سمجھ نہیں آئی کیا کریں, کہ ایک آدمی آیا جو کہ وہ ہوتے ہیں نا نان بھائی جو کہ روٹیاں بناتے ہیں رات کو, وہاں مڈل ایسٹ میں رات کو روٹیاں بنائی جاتی ہیں. تو وہ ان کا وہ ہوتا ہے نا چولہا اوون, جس کے اندر وہ پلیٹ کے اندر آگ کے اندر وہ ڈالتے ہیں اور نکالتے ہیں روٹیوں کو. تو اس نے نماز پڑھی, اس نے پوچھا آپ کا کیا معاملہ ہے, انہوں نے کہا جی ایسا ایسا معاملہ ہے, میں مسافر ہوں, کوئی رہنے کی جگہ نہیں ہے, اور انہوں نے مجھے سونے مسجد میں سونے نہیں دیا, میں بیٹھا ہوں روڈ پہ, نہ کھانا کھایا نہ کوئی آرام کی جگہ. تو اس نے کہا آپ فکر نہ کریں, میرے ساتھ چلے, میں آپ کا کیا خیال کروں گا, رات بھر میں کام ہی کرتا رہتا ہوں, آپ وہاں پہ سو جانا. تو ابھی راستے میں جا رہے تھے کہ وہ آدمی استغفار پڑھے جا رہا تھا مسلسل, استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی دعا پڑھتے تھے. تو ہم نے دیکھا کہ یہ آدمی نہ بات کر رہا نہ کوئی خاص بات ہے, بس استغفار کیا جاتا. تو امام تھے, سوال کیا, کہنے لگے کہ تمہیں کبھی استغفار کے علاوہ اور بھی کچھ پڑھتے ہو؟ کہتا نہیں, میں تو صرف استغفار ہی پڑھتا ہوں, میرا زیادہ علم نہیں ہے, بس میں اپنی نماز کی پابندی کرتا ہوں. تو انہوں نے پوچھا تجھے کبھی اس سے کوئی فائدہ ہوا؟ کہنے لگا ہاں میرا فائدہ بڑا ہوا ہے سوائے ایک کے. انہوں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے لگا میری ہر دعا قبول ہو گئی سوائے ایک دعا کے. انہوں نے کہا دعا کیا ہے تیری؟ تو کہنے لگے میں نے اللہ سے دعا کی کہ مجھے امام احمد ابن حنبل سے میری ملاقات فرما دے. تو امام احمد ابن حنبل رونے بھی لگے اور پھر ہنسنے بھی لگے, کہ مطلب پریشان ہو گئے کہ کیا کہوں اس کو. تو کہنے لگا کیا معاملہ ہے, آپ اس بات پہ کیوں اس طرح پریشان ہیں؟ تو وہ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے تیری دعا کے خاطر مجھے عذاب میں ڈالا, کہ مجھے گھر سے بے گھر کیا, کھانا پینا, بھوک پیاس, سفر کی تھکان, اور مجھے مسجد کے دروازے سے گھر سے اپنے باہر نکال کر کے روڈ پہ پھینکوا دیا, صرف اس لیے کہ تو نے استغفار کی تھی اور تم مجھ سے ملنا چاہتا تھا, میں ہی احمد ابن حنبل ہوں. تو یہ واقعے سے انسان کو اپنے سبق لینا چاہیے. تو ہمارے لیے ان بزرگوں کے واقعات میں تعلیم ہے. اچھا اگلی آیت نمبر 11 کو سماعت فرمائیں. یرسل السماء علیکم مدرارا, وہ تم پر آسمان سے مہ برسائے گا, ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا, اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد فرمائے گا اور تمہیں باغ عطا کرے گا اور ان میں تمہارے لیے نہریں بہا دے گا. ما لکم لا ترجون للہ وقارا, تم کو کیا ہوا ہے کہ تم اللہ کی عظمت کا اعتقاد نہیں رکھتے؟ وقد خلقکم اطوارا, حالانکہ اس نے تم کو طرح طرح کی حالتوں کا پیدا کیا ہے. الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے سات آسمان کیسے اوپر تلے بنائے ہیں؟ وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا, اور چاند کو ان میں تو ان آیات سے اللہ سبحانہ وتعالی نے بتایا کہ جب بندہ استغفار کرے گا تو اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش برسائے گا, جو کہ رحمت کی بارش ہوگی, عذابی بارش بھی ہوتی ہے جو نوح علیہ السلام کی قوم پہ ہوئی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ, اور تمہاری مدد کرے گا مال سے, وَبَنِينَ, اور بیٹوں سے, وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, اور تمہارے لیے باغ مدد کے کرے گا, اور گاؤں, اور تمہارے لیے نہریں بہائے گا.
تو یعنی یہ تمام کام جو ہیں وما لکم لا ترجون للہ وقار, اور تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اپنے رب کی عظمت پہ اعتقاد نہیں کرتے اور با وقار ہے وہ تمہارا رب, وقت خلقکم اتوارا, اور اسی نے تمہیں اس طرح کی حالتوں میں پیدا کیا. یعنی تین حالتوں میں ہمیں بتاتے ہیں, ماں کے پیٹ میں آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنا کے پھر ان کی اولاد اور تولیدی نظام کو قائم فرمایا. علم ترو کیفا خلق اللہ سبا طباق, کیا تم نہیں دیکھتے اب آسمان, دیکھیں فطرت کا اپنے ذاتی بات کر کے اللہ تعالیٰ آسمان کا ذکر فرما رہا ہے کہ تمہیں تو اتنے زمین پہ مواقع دیے, منافع دیے, اور پھر آسمان کو دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے وجعل لکم قمر فیہا نور, اور تم کو رات کے لیے روشنی کے لیے ایک نور کی چیز بنا دی. یعنی نور چاند جو ہے اس پہ ریفلیکٹ ہوتی ہے سورج کی روشنی, تو اس لیے اس کو نور کہا گیا, کسی اور کی روشنی سے خود چمکتا ہے. وجعل شمسا سراجا, اور سورج کو تمہارے لیے چراغ بنا دیا. یہ دیکھیے 14 سال 15 سال پہلے یہ بات کہی گئی جبکہ انسان کو تصور نہیں تھا کہ سورج میں آگ ہے اور چاند میں آگ نہیں ہے, چاند جو ہے اس کی روشنی سے چمکتا ہے. اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگلی آیت میں ارشاد فرمایا واللہ انبتکم من الارض نباتا, اور اللہ ہی نے تم کو زمین سے پیدا کیا ہے. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا, پھر اسی نے تمہیں لوٹا دے گا اور اسی سے تم کو نکال کھڑا کرے گا. والله جعل لكم الارض بساطا, اور اللہ ہی نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا. لتسلكوا منها سبلا فجاجا, تاکہ اس کے بڑے بڑے کشادہ رستوں میں چلو پھرو. تو اگلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ انبتکم من الارض نباتا, پھر اس نے اللہ تعالیٰ نے تم کو زمین میں پیدا کیا اور تمہارے لیے چیزیں بھی بنائیں, اور زمین سے ساری چیزیں نکلتی ہیں جو ہمارے استعمال کی ہیں. ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا, اور اسی میں پھر تم کو لوٹا دیتا ہے, تمام زمین کی چیزیں زمین میں جاتی ہیں اور پھر اسی سے نکالی جائیں گی. واللہ جعل لکم الارض بساطا, اور اسی نے تم کو زمین کو فرش بنا کر بچھا دیا. اب غور کریں, ہم کھانا کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے ہیں, جو بھی جو اگتا ہے زمین میں وہ یا تو بھوسا بن کر کے دوبارہ کھاد میں بن جاتا ہے, یا ہم کھاتے ہیں وہ فضلہ کی طرح سے نکلتا ہے اور وہ کھاد بن جاتا ہے, اور پھر اس سے اللہ تعالیٰ دوبارہ غذا پیدا کرتا ہے. اسی طرح انسان جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے, بوڑھا ہوتا ہے, مر جاتا ہے, جوانی میں مر جاتا ہے, زمین میں چڑھ جاتا ہے, روز ہمیشہ دوبارہ نکالا جائے گا. یعنی کچھ کی سائیکل سیزن میں ہوتی ہے, کچھ کی سائیکل سال میں ہوتی ہے, کچھ کی سائیکل قیامت میں ہوگی. یہ بات کو سمجھنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اس فہم اور ادراک کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر اس نے تمہارے لیے زمین کو فرش کی طرح بچھا دیا ہے, جس پہ تم پلیٹ ٹیکٹونک موومنٹ کا ذکر ہے, اور پھر تاکہ تم اس پہ سکون کے ساتھ چلو, کشادہ رستے بنا دیے ہیں جن پہ تم آؤ جاؤ. اور پھر اس کے بعد اب نوح علیہ السلام نے اگلی بات کیا فرمائی. قال نوح رب انهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده الا خسارا, اس کے بعد نوح نے عرض کی کہ میرے پروردگار, یہ لوگ میرے کہنے پر نہیں چلے اور ایسوں کے تابع ہوئے ہیں جن کو ان کے مال اور اولاد نے نقصان کے سوا کچھ فائدہ نہیں دیا. ومکروا مکرًا, تو اس اگلی آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نوح علیہ السلام نے ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا سوائے اس کے کہ میرے کہنے کو انہوں نے نہیں کیا فالو, میری اتباع نہیں کی, اور مال اور اولاد سے ان کے نقصان اور کچھ فائدہ نہیں دیا. یعنی کہ ان کو اللہ تعالیٰ انہیں اتنا مال اور اولادیں دیں, اس نے ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا تھا کہ دین میں کچھ ترقی کرتے یا کامیاب ہوتے. ایک بہت بڑی بات ہے جس کو اگر ہم سمجھ سکیں. اور پھر اگلی آیت میں فرمایا مکرو مکرن کبارا, اور یہ بڑی بڑی چالیں چلنے لگے, یعنی کوششیں سازشیں کرنے لگے اللہ کے رسول نوح علیہ السلام کے خلاف, اللہ کے خلاف, تاکہ ان کے کام کو روک سکیں. اس کے بعد انشاءاللہ آیت نمبر 23 شروع کرتے ہیں.